पूरी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिन नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदानल्लाह। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बुल आलमीन। सबसे पहले मैंने आपको दुहराई इसलिए साथ साथ करा रहा हूं ताकि आप लोग बिल्कुल कंफर्टेबल रहें। अच्छा, आज मैंने आपको पढ़ाने हैं हरूफ, कुछ आगे फेल में, लेकिन सबसे पहले हम वापस आते हैं सबक नंबर 8 जीम निकालें अपना। सबक नंबर 8 जीम। हरूफ मुशब्बा बिल फेल निकाल लिया आपने? जी हाँ। अच्छा, ये मुशब्बा का क्या मानी होते हैं? मुशब्बा क्या का मतलब क्या होता है? मिलते जुलते। हाँ, जिनमें मुशाबिहत हो, जो मिलते जुलते हैं। अच्छा, अब ये मुशब्बा बिल फेल है, यानी इनके मुशाबिहत जो है वो फेल में है, वो फेल में पढ़ेंगे, लेकिन पहले मैं फिर आपको ये करा देता हूँ। अब आपने देखा कि सबक नंबर 8 जीम को जरा गौर से देखें। इनको ये जो इन्ना अन्ना कान्ना लेकिन्ना लैता लअल्ला, यहाँ मैंने लिख लिया, आपने इसके इन्ना के माने जी बेशक सर, लिख लिए, लिख लिए। अच्छा, आपने लिखवाए थे। बिल्कुल। अब जरा सा गौर से देखें, अल्लाह अलीमुन, ये जुमला इसमिया है, दो इसम मिलके जुमला बना, और दोनों मुब्तदा अल्लाह है और उसकी खबर क्या है? अलीमुन। तो आपने देखा कि अल्लाह अलीमुन, जब इन्ना आया है साथ, तो इन्नल्लाह जबर आ गई है, और वहां इन्नल्लाह अलीमुन। तो माने में क्या तब्दीली आई है इस हरफ मुशब्बा बिल फेल आने से, इन्ना के आने से? जी मैं बताऊं? ताकीद आ गई है। यकीनन, बिल्कुल ठीक कहा आपने, ताकीद आ गई है कि अल्लाह यकीनन अलीम है, हर चीज का जानने वाला है। तो यहाँ आपने अरबी में देखा कि बस ये जो हरूफ हैं मुशब्बा बिल फेल, ये ताकीद पैदा करते हैं। अल किताबान जदीदान, किताबें नई हैं, और इन्ना लगा तो किताबान क्या हो गया है? जल्दी बताएं। किताबैनी हो गया। मंसूब हो गया। किताबैन मंसूब हो गया है। अल काफिरून जालिमून, इन्ना लग के तो काफिरून मंसूब होके क्या हो गया है? अल काफिरीना। काफिरीना। अल्लाह शदीदुल इक़ाब, एलमून, अच्छी तरह कान खोल के सुन लो, अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, बेशक अल्लाह ताला। तो ये आपने देखा कि इनको हम कहते हैं हरूफ मुशब्बा बिल फेल। अच्छा, इस समय में आपने 4 किस्म के हरूफ पढ़े हैं, मैं फिर दोहराई करा रहा हूँ। एक है हरूफ इस्तिफहाम, जो समझने के लिए सवाल करते हैं। आ माने क्या, हल माने क्या, मन माने कौन, माजा कौन, मता कब, ऐना कहाँ, कैफा कैसे, कम कितना, अयो कौन सा। ये थे हरूफ इस्तिफहाम। इसी तरह हमने फिर हरूफ जार भी पढ़े हैं। जो कौन से हरूफ हैं? वो हरूफ जार क्या करते हैं? वो अगले लफ्ज को जेर देती है। आने वाले इस्म को ये जेर गलत दे। बात है, बिल्कुल गलत, लफ्ज को नहीं कहते, अपने बाद आने वाले इस्म को जेर देते हैं। जरा होश से बोला करें, गलत बात आप कह देते हैं। आप अरबी पढ़ रहे हैं कि यहाँ अपने बाद आने वाले इस्म को जो जेर देते हैं वो हर्फ जार कहलाते हैं। कुरान भरा पड़ा है, मैंने मिसालें दे दी आपको। और इसके बाद हरूफ अतफ, जो दो इस्मों को या दो फिक्रों को जोड़ते हैं, वो फा सुम्मा, ये सब आप पढ़ के आए हैं।
اچھا، یہ تھا لفظ سبق 8 جیم جس میں حروف مشبہ بالفعل. کوئی سوال ہو آپ کا؟ اچھا، اب آ جائیں. آج ہم نے شروع کرنا ہے سبق نمبر 12، فعل مضارع خفیف اور اخف. میں بڑے آرام سے سمجھاؤں گا آپ کو، جو سمجھنا ہے سوال کرنا ہے آپ نے. اچھا، آپ یہ جو مضارع خفیف ہے نا، اس کا پہلی بات تو یہ کہ اس کا تعلق مضارع سے ہے، اور مضارع کو کیا کرتا ہے؟ خفیف کر دیتا ہے. اچھا، خفیف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی پیش کو، جو مضارع کی پیش ہے، اس کو کس میں تبدیل کر دیتا ہے؟ زبر میں. جب یہ الفاظ آتے ہیں، یہ جو خفیف و اخف کے الفاظ ہیں، آگے مثالیں آ رہی ہیں، تو وہ مضارع کو خفیف کر دیتے ہیں، یعنی اس کی پیش کو زبر سے تبدیل کر دیتے ہیں. اچھا، اور اخف کیا ہے؟ خفیف، پہلے خفیف اور اخف میں فرق بتائیے. خالد صاحب جلدی بتائیے، خفیف اور اخف میں کیا فرق ہے؟ معنوں میں کیا فرق ہے؟ جلدی بتائیں. اگلا سبق دیکھ کے آیا کریں. خفیف مانے ہلکا اور اخف مانے بہت ہلکا. اب بات سمجھ آئیے؟ لفظی مانے خفیف کے ہلکا، اور اخف بہت زیادہ ہلکا. سمجھ آ گئی بات کہ نہیں آئی؟ آگے سر آگے. ذرا جلدی بتایا کرے. اچھا، اب آئیے اس کو سمجھتے ہیں کہ مضارع میں خفیف اور اخف کیا ہوتا ہے. اچھا، اب دیکھیں کہ مضارع خفیف، فعل مضارع سے پہلے اگر کوئی حرف ناصبہ آ جائے تو فعل مضارع خفیف یعنی منصوب ہو جاتا ہے. کیا ہو جاتا ہے؟ منصوب یا خفیف ہو جاتا ہے. اور یہ حروف کون سے ہیں؟ نیچے لکھے ہیں. ان کے معنی لکھیں کہ، اس کے اوپر لکھیں کہ. اس کے آگے لفظ ہے لن کے معنی نہیں. کئی کا معنی تاکہ. اذا اور اذن کے معنی جب. حتی اردو میں بھی آپ استعمال کرتے ہیں، یہاں تک. اور آخری لفظ ہے لی، لام کے نیچے زیر، اس کے اوپر لکھیں تاکہ. اس کا معنی ہوگا تاکہ. اب میں نیچے جب بتاؤں گا آپ کو تو بات سمجھ آ جائے گی. یہاں تک کوئی سوال ہو؟ شاباش. کوئی سوال نہیں ہے؟ سر اخف کا معنی ہلکا اور خفیف کا معنی زیادہ ہلکا. نہیں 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 نہیں. خفیف جی. کے معنی ہلکا اور اخف کے معنی زیادہ ہلکا. خفیف وہ ہوتا ہے جو فعل مضارع کو منصوب کر دیتا ہے، یعنی اس پہ پیش کی بجائے زبر لے آتا ہے. مثال بڑا آسان ہے، آگے سمجھ آ جائے گی آپ کو. اب یہاں تک کوئی سوال ہو، بے شک آپ کو پوری اجازت ہے سوال کریں، تاکہ آگے چلنے سے پہلے یہ باتیں آپ کو سمجھ میں آ جائیں. خفیف ہلکا اور اخف زیادہ ہلکا. تو فعل مضارع پہ کیسے بنتا ہے آپ ذرا غور سے دیکھیں. آپ کو آج میں نے بھیجی ہے یفعلو کی گردان. مل گئی ہے سب کو؟ جی سر. اچھا، اب ذرا آپ نے اس کو گردان کو دیکھ لیا ہے، میں پھر آپ کے ساتھ اس کو دیکھتا ہوں. مذکر کے غائب کے 3 صیغے ہیں.
यफ़अलो वो करता है करेगा, यफ़अलाने वो दो करते हैं करेंगे, यफ़अलूना वो सब करते हैं करेंगे। ठीक हो गया? जल्दी बोला करें। जी हाँ। अच्छा, उसके बाद मुअन्नस तफ़अलो तफ़अलाने यफ़अलना, ये तीन सीगे मुअन्नस गायब के हो गए। और मुज़क्कर हाजिर तफ़अलो तफ़अलाने तफ़अलूना। अच्छा नादरा भाभी जल्दी से बताएं, ये मुज़क्कर गायब और मुज़क्कर हाजिर में फ़र्क क्या है? मुजक्कर गायब में या है, या से शुरू हो रहा है, और मुजक्कर गायब में ता। मुजक्कर गायब में या से शुरू हो रहा है, और मुजक्कर गायब में ता से। मुज़क्कर हाजिर में ता से है। तो ता से जब तफ़अलो का माने करेंगे तो क्या कहते हैं? तुम एक या तू तुम एक करते हो। करता है करेगा, तो ते तू किसी इस्तेमाल होती है, बड़ा आसान है। देखें यफ़अलो यफ़अलाने यफ़अलूना, तफ़अलो तफ़अलाने तफ़अलूना, बिल्कुल ठीक हो गया। आसान है नहीं? जी हाँ। अच्छा, मुअन्नस गायब तफ़अलो, तू एक मुअन्नस करती है करेगी, तफ़अलाने तुम दो मुअन्नस करती हो करोगी, यफ़अलना तुम सब। ये तो गायब है, ये गायब के हैं। हाँ, ये मुअन्नस गायब के तीन सीगे हैं। और मुअन्नस हाजिर के हैं तफ़अलीना तफ़अलाने तफ़अलना। और मुतकल्लम है अफ़अलो नफ़अलो, हम दो करते हैं, और नफ़अलो हम सब करते हैं। तस्नीय का और जमा का सीगा एक जैसे मुतकल्लम। ठीक हो गया? गर्दान समझ आ गई? जी हाँ। अच्छा, अब जरा देखें कि होता क्या है जब खफीफ करते हैं। जब ये इससे पहले ये हरूफ आ जाते हैं अन लन कई, तो मिसालें आगे हम कुरान से भी लेंगे। पहले तो समझें कि एक ग्रुप इन 14 सीगों में से एक ग्रुप है यफ़अलो तफ़अलो नफ़अलो अफ़अलो नफ़अलो, ग्रुप नंबर 1। देख लिया आपने? इसी सीगों में से हमने ग्रुप बना लिए। एक है यफ़अलो तफ़अलो तफ़अलो अफ़अलो नफ़अलो, ये एक ग्रुप है। बात क्लियर है? जल्दी बताएं वरना सवाल करें। आप लोग सो गए हैं क्या? जी जी सर नहीं, जी ठीक क्लियर। है। जी जी ठीक है। अच्छा, एक ग्रुप हो गया जो एक जैसे यफ़अलो तफ़अलो अफ़अलो नफ़अलो, और दूसरा ग्रुप है तस्निया और जमा का, सर जी एक यफ़अलाने। मिनट, यहाँ से सर जी ग्रुप नंबर 1 में जो है आगे लिखा हुआ है कि इसमें लाम कलमे की पेश जबर में आप जरा तब्दील हो जाती। थोड़ा मुझे मौका देना ताकि मैं पहले आपको जी ग्रुप समझा लूं। जी मैं सब कुछ समझाऊंगा, आप फिक्र ना करें, लेकिन एक स्टेप बाय स्टेप, ताकि आप कंफर्टेबली चीजों को समझ सकें। समझ आई बात के नहीं? जी जी सर जी ठीक है। पढ़ाने का कोई तरीका होता है ताकि स्टूडेंट्स को कंफ्यूज मत करें, आराम आराम से क्लियर नया कॉन्सेप्ट है। अच्छा, एक तो हमने देखा कि 14 सीगे आपके पास हैं यफ़अलो वाले, और अब उसी के अंदर तस्निया और जमा जो है यफ़अलाने तफ़अलाने, मुअन्नस के लिए भी तफ़अलाने है, मुज़क्कर के लिए भी तफ़अलाने है, और फिर तफ़अलाने उसके लिए भी है, तुम दो के लिए भी है, और यफ़अलूना
وہ سب کرتے ہیں کریں گے، تفعلون تم سب کرتے ہو کرو گے، اور تفعلین تو ایک عورت کرتی ہے یا کرے گی۔ یہ گروپ نمبر 2 ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اب دو جو ہیں گروپ نمبر 3، نون نسوہ۔ نون نسوہ کا مطلب کیا ہے؟ جلدی بتائیں جی۔ مونس کے ساتھ ہے۔ ہاں، وہ نون جو مونس کے ساتھ آتا ہے، بڑا آسان ہے، دیکھیں نا، یفعلنا وہ سب عورتیں کرتی ہیں کریں گی، اور تفعلنا تم سب عورتیں کرتی ہو کرو گی، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی، بھلے سے وہ اوپر یہ ان لن کئی زن وغیرہ آ جائیں، یہ تبدیل نہیں ہوگی۔ بات سمجھ آ گئی؟ جی سر۔ یہ آیت چل رہی۔ اب آئیے واپس گروپ نمبر 1، لام پہ کیا ہے؟ آخری لام جو ہے سب پہ کیا ہے؟ پیش پیش ہے۔ پیش ہے۔ اگر یہ حرف جو اوپر ہیں اس سے پہلے آ جائیں گے تو یہ پیش کس میں تبدیل ہو جائے گی؟ نون میں، زبر میں۔ زبر میں، اور یہ خفیف ہو گیا۔ پیش مرفوع حالت کی ہوتی ہے، اور ہم نے اس کو ان حروف کی وجہ سے اگر پہلے آ جائیں ایسے فعل پر تو پیش جو لام کی پیش ہے وہ زبر بن جاتی ہے، اور اس کو کہتے ہیں مضارع خفیف۔ معنی میں فرق پڑے گا، وہ آگے چل کے بتاؤں گا۔ راشا سعد اچھا، پلیز اس یہ کیمرہ تو بند کروائیں سر، کسی کا کھلا ہوا ہے۔ کیمرہ کسی کا کھلا ہوا ہے، بند کریں بھائی، مائک بند کریں سارے لوگ۔ اچھا، اب دوسرا گروپ جو ہے یفعلان تفعلان، اگر یہ اوپر والے حروف ان میں سے کوئی اس سے پہلے آ جائے تو یہ نون گر جائے گا۔ کیا گر جائے گا؟ یفعلا تفعلا اور تفعلا تفعلا، نون سب سے ہٹ گیا۔ یفعلون جو ہے جمع کا صیغہ جو ہے وہ نون ہٹ جائے گا، اور نون کی جگہ کیا آ جائے گا؟ الف۔ یفعلو اور تفعلو ہو جائے گا، اور جو تفعلینا ہے وہ نون ہٹ جائے گا تو یہ تفعلی ہو جائے گا۔ گروپ 1 میں پیش کی جگہ زبر آ جائے گی، گروپ 2 میں نون ہٹ جائے گا، اور جمع کے صیغوں میں جہاں نون ہٹے گا وہاں اس کی جگہ الف آ جائے گا۔ اور جو نون نسوہ ہے یفعلنا تفعلنا، جس کا معنی ہے کہ وہ یفعلنا وہ سب کرتی ہیں کریں گی، اور تفعلنا تم سب کرتی ہو کرو گی، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ آپ جتنے مرضی یہ سوال کر لیں۔ پوچھیں، آپ کو موقع ہے، جتنے بھی سوال جیسا بھی سوال ہے آپ کریں، میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ بات آپ کو کلیئر کر دوں۔ بات کلیئر ہے؟ بھائی آپ نے محنت کرنی ہے، اب آپ سمجھ لیں، سمجھ نہیں آیا تو سوال کریں۔ کچھ بولیں گے تو میں آگے چلوں گا نا۔ سر جی سوال ہے کہ یہ جو یہ ورڈز ہیں ان لن کئی، تو سر جی یہ جب داخل ہوں گے تو وہ اخف ہوگا یا خفیف ہوگا؟ دونوں میں ایک ہی وہ آئے گا؟ ان آپ ورڈ سے داخل ہونے کے پہلے ساتھ ذرا ہوگا؟ دیکھیں، آپ استاد ہیں، میں خفیف سمجھا رہا ہوں، خفیف کے بارے میں سوال کریں۔ ٹھیک ہے سر۔ اگر یہ دیکھیں گروپ 1 میں تبدیلی کیا آئے گی؟ جب یہ حروف اوپر والے آئیں گے پیش لام پہ پیش زبر میں تبدیل ہو جائے گی، اور گروپ 2 میں نون گر جائے گا، اور جہاں جمع کا صیغہ ہے وہاں نون واو کے بعد ایک الف آ جائے گا، اور
नून निस्व में कोई तब्दीली नहीं आएगी। जी सर बात जी, आप समझ आई कि नहीं है? जज़ाकल्लाह खैर। अब मौका है सवाल करें। मैंने ऐसी कोई क्लास आज तक नहीं पढ़ाई, दुनिया भर में पढ़ाया है, इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ाया है, जिससे सवाल मैं कहता हूं करें वो सवाल करते नहीं है। बात क्लियर है कि नहीं? जी सर जी। अच्छा, अब नीचे आकर देख रहे हैं नोट, मदरजा बाला तब्दीली को फेल मुजारे की हालत नासबा कहते हैं। अब आपने देखा बिल्कुल जो पीछे हरूफ मैंने आपको सबक 8 में पढ़ा के आया हूँ, इसम में भी तब्दीली होती है। जब वो इसमा के पहले वो हरूफ आते हैं किसी किस्म के, तो वो उसको मंसूब कर देते हैं। यहाँ मुजारे में मंसूब जरा मुख्तलिफ है। आप देख रहे हैं लाम की पेज को उसने जबर से तब्दील कर दिया, तस्निया और जमा के सिगों में नून को ख़त्म कर दिया, और नून निस्व के में कोई तब्दीली नहीं की इन हरूफ ने। बात क्लियर है? जी सर जी, क्लियर है। अच्छा, अब चलें आगे। आप बहुत इसको अप्रिशिएट करेंगे जब समझेंगे ना कि अरबी का कमाल है। अच्छा, अगला है लन, जो लफ्ज़ है कि हरगिज नहीं, ये मुजारे में जोर और नफी का मफहूम पैदा करता है। यानी लन का माना है कि नहीं और हरगिज नहीं, तो ये नफी हरगिज नहीं का माना। नीचे देखें, लन यफअला, वो हरगिज नहीं करेगा। लन यफअला, वो दोनों हरगिज नहीं करेंगे। लन यफअलू, नून हट के और अलफ आगे जमा में, वो हरगिज नहीं करेंगे। लन यफअलना, वो हरगिज नहीं करेंगी। लेकिन कितने क्लियरली मिसालों में बात समझा दी गई है। बात क्लियर है? जी सर। इरशाद। अच्छा, अब बड़े गौर से देखें कुरान की आयत, कुरानी मिसालें। अयहसबु, क्या वो ख्याल करता है, अल्लन यक़दिर अलैहि अहद, ये लन ने क्या किया है अपने बाद वाले फेले मुजारे से? जल्दी बताएं। नसब दे दिए, नसब जी, नसब दिए, मंसूब कर दिया इसको। यक़दिरा को जबर दे दी रे पे, यही काम पीछे पढ़ के आए आप सूर। क्या वो ख्याल करता है कि इस पर कोई काबू ना पाएगा? सूरह बलद की आयत है। शाबाश, कोई सवाल हो जल्दी करें। अगली बात, इन्नहु ज़न्ना अल्लन यहूर, इन्नहु, बेशक वो, ज़न्ना, ख्याल करता है, अल्लन यहूर, कि वो फिर कर अल्लाह ताला के पास नहीं जाएगा। काफिर ये समझते हैं कि बस मर गया, मिट्टी हो गया। तो उसी बात को कुरान, अच्छा, यहाँ लन ने किसको मंसूब किया है? यहूरा, यहूर को। शाबाश। अब यकदिरा पे जबर को बड़ा कर दें ताकि आपको पता चले कि लन के बाद इसी तरह लन यहूरा, रे को पे जबर को बड़ा करें। यक्सबुल इंसानो, क्या इंसान ये ख्याल करता है, अल्लन नजमा इज़ामहु, कि हम उसकी बिखरी हुई हड्डियों को इकट्ठा नहीं करेंगे? तो इस आयत में लन ने किसको मंसूब किया है? आइन को। हाँ। किसको? आइन को। हाँ, नजमा, उसको बड़ा करें। अच्छा, अब 3 मैंने करा दिए, 3 आप खुद करेंगे। ठीक हो गया। लन नसबिरा पे, नसबिरा की रे पे उसको जबर को बड़ा करें।
نیچے لن یدخلا، لام پہ زبر بڑا کریں، اور لن یغفرا، رے پہ زبر کو بڑا کریں، تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ پیچھے جو حرف آیا ہے اس نے یہ تبدیلی کی ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ بات کلیئر ہے کہ نہیں؟ جی جی سر۔ کلیئر۔ اب آ جائیے ان کا معنی کیا ہے؟ کہ ان تسجدا، تو کیا کرے؟ تو سجدہ کرے، کہ تو سجدہ کرے۔ اور ان نے کس کو منسوب کیا؟ مضارع تسجدہ کو، دال پہ زبر ہے، بڑا کرے اس کو۔ این یمنع، کہ وہ روکے، یمنع مضارع تھا اور ان آ گیا تو اس نے اس کو منسوب کر دیا، اور این پر زبر ہے، زبر کو بڑا کریں تاکہ آپ کو بالکل پتہ چلے۔ پین اور پنسل ہاتھ میں رکھیں یا ہائی لائٹر رکھیں۔ ان نعبدا، تو نعبدا جو ہے دال کی ان کی وجہ سے ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ ٹھیک ہے جی، جی شاہینہ صاحبہ ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ اس سے سلو بھی پڑھایا جا سکتا ہے جتنا سلو میں پڑھا رہا ہوں۔ نہیں جتنی سر، میں کوشش کر رہا ہوں اتنی آپ کم از کم اتنی تو کوشش کریں آپ لوگ۔ سر کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی، اللہ بہتر کرے گا۔ جزاک اللہ۔ اچھا اب آ جائیں ان کی مثالیں۔ لمن شاء، تم میں سے جو چاہے، نہیں، لمن شاء منکم، تم میں سے جو چاہے، ان یستقیم، کہ وہ سیدھی چال چلے، تم میں سے جو چاہے کہ وہ سیدھی چال چلے۔ تو یس ان نے یستقیمہ کر دیا، میم کے زبر کو بڑا کریں۔ الیس ذالک بقادر، کیا اس بات پر اس کو قدرت نہیں، الا ان یحیی الموت، کہ وہ زندہ کرے مردے کو۔ تو ان یحیی، تو ان یحیی زبر کر، یا پہ زبر ہے، بڑا کریں اس کو۔ تظن، وہ گمان کر رہے ہوں گے، وہ خیال کر رہے ہوں گے، ان یفعل بہا فاقرہ، کہ اس کے ساتھ کمر توڑ مصیبت اس پر ٹوٹنے والی ہے۔ یہ کون گمان کرے گا اور کہاں کرے گا؟ حشر کے میدان میں سر جی، کافر کون کرے گا؟ سر جی جس نے اللہ کے احکامات پر سے کفر کیا۔ عمل نہیں کیا ہوگا، بالکل آپ نے ٹھیک کہا۔ سورہ قیامت کی آیت ہے۔ 3 میں نے کرا دیے، کوئی سوال ہے تو پوچھیں، 3 آپ خود کریں گے۔ یہ قرآن میں دیکھیں نا، اب ان الفاظ ہم ترجمہ جب تک اس گرامر کو نہیں سمجھیں گے ٹھیک ترجمہ نہیں کریں گے، اور یہاں کس قدر چیزیں مختلف ہو جاتی ہیں جب یہ صورتحال ہوتی ہے۔ تو آگے آ گیا آپ کا لی کے معنی تاکہ ہیں، کئی کے معنی بھی تاکہ ہیں، لکئی کے معنی بھی تاکہ ہیں، کئی ننظرا، تاکہ ہم دیکھیں، کئی سے اس نے ننظرا رے پہ زبر ڈال دی، لکئی نشم، تاکہ ہم اس کے سونگیں، تو میم آخر میں زبر کر دی اس نے، لکئی تفرحا، تاکہ تم خوش ہو جاؤ، اے پہ زبر اس کو بڑا کریں، لیعملا، تاکہ وہ عمل کرے۔ کوئی سوال، کوئی چیز کلیئر نہ ہوئی ہو؟ الحمدللہ سر، یہاں تک بالکل سمجھ آ گیا۔ اچھا اب آگے روز پڑھتے ہیں آپ سورہ ملک میں، آپ کو ہر روز پڑھنی چاہیے۔ الذی خلق الموت والحیات، وہ ہستی جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا۔
मौत और जिंदगी को किस लिए पैदा किया? लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। लियब्लुवकुम अय्युकुम, ताकि वो तुम्हें आजमाए। किस बात में आजमाइश किस बात की है? अमलों की सन- हसन अमला। आप अरबी पढ़ रहे हैं शाहीना साहिबा, हुस्न अमल की आजमाइश है, अमल की नहीं है। यब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, तुम में से बेहतरीन अमल किसका है। यही तो कुरान के साथ जुल्म किया है हमने। अल्लाह हुस्न अमल का बदला देगा। वो अमल जो हमने बेदिली से किया है, जिसको टाल दिया है, उसका कोई बदला नहीं है। कुरान समझेंगे, कुरान समझ के पढ़ेंगे तो ठीक अमल करेंगे। जिंदगी और मौत अल्लाह ने इसलिए पैदा किया कि ताकि हम इस जिंदगी में जो हुस्न अमल करेंगे तो जन्नत आखिरत में, और बुरे अमाल करेंगे तो जहन्नम आखिरत में, और दुनिया में भी अल्लाह की लानत है। बात को बड़ा क्लियरली समझें। हम अरबी कुरान को समझने के लिए पढ़ रहे हैं। सूरह मुल्क की आयत क्लियर हुई है कि नहीं? जी सर जी। अच्छा, ये बताएं कि इस सूरत को रोज पढ़ने के लिए क्यों कहा गया? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है ना कि तुम रोज पढ़ा करो। आप में से कितने लोग, आप में से कितने लोग ये सूरह मुल्क पढ़ते हैं डेली? अल्हम्दुलिल्लाह सर जी पढ़ते हैं। सर जी ये शफात करेगी ना हमारे लिए। अल्लाह के बंदो, अल्लाह के बंदो, शफात जब करेगी जब आप इस पे अमल करेंगे। ये पता है आपको शफात, लेकिन इस देखें वो पहली आयत आप पढ़ रहे हैं, आयत नंबर 2, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। बस शफात आपको पता है, शफात शराइत के साथ होगी, वो शराइत जो कुरान ने बयान की है। यही तो सस्ता नुस्खा जो है हम बेच रहे हैं, आगे लोगों को पकड़ा रहे हैं। कोई तब्दीली नहीं हमारे, हम जिंदगी को समझते हैं जिंदगी जो इस दुनिया में मिली है ये आजमाइश है, हुस्न अमल के लिए है। अगर ये नहीं किया तो मैं रोज पढ़ूं, अल्लाह मेरे मुंह पे मारेगा कि तुमने समझ के नहीं पढ़ा, कि मैंने तो बता दिया तुम्हें रोज पढ़ने के लिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि हुस्न अमल की आजमाइश है। आप में से अभी किसी ने मुझे बताया कि अमल की आजमाइश है। वो खुदा के बंदो, देखो तो सही अरबी पढ़ रहे हो। खालिद साहब बात समझ आई कि नहीं आई? जी अल्हम्दुलिल्लाह समझ आ गई सर। जी जी आ गई सर, आ गई जी। हुस्न अमल की आजमाइश है, ये बात नोट करें। पता नहीं हमने क्यों समझ रखा है कि बस रोज पढ़ेंगे तो जन्नत चले जाएंगे। भाई पढ़ के उस पर अमल करेंगे तो जन्नत के हकदार बनेंगे। पढ़ेंगे और दुनिया में जिंदगी और मौत की बजाय दुनिया परस्ती में, हवस परस्ती में, माल परस्ती में, किस किस में लगे हुए हैं, और एक शाम को सूरत पढ़ के कहते हैं हम तो जन्नत में जाएंगे। अल्लाह ने कहाँ वादा किया है कि करो उल्टे काम और फिर मैं तुम्हें जन्नत में भेज दूंगा? वहां तो दिलों की नीयतों का हिसाब होगा। बात समझ आई है कि नहीं? जी सर जी। जी सर जी। क्लियरली समझ आ गई है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। सर जी इसका तो एक एक लफ्ज जो है वो और तलब है, एक एक लफ्ज। अल्लाह ताला ने उम्मे अब्दुल्ला हमें दिमाग, अकल, सोच, समझ इसलिए दी है, जब आप गौर करेंगे ना तो आपको पता चलेगा कुरान के अहकामात ही बरहक है। इनको छोड़कर कितने लोग हैं जो रोज सूरह मुल्क पढ़ रहे हैं लेकिन अमल इस पे नहीं करते, तो नतीजा दुनिया में भी अल्लाह की लानत है और आखिरत में भी। याद रखें। आगे सुने सूरह यूनुस की आयत 14, सुम्मा जअलनाकुम खलाइफ फिल अर्द मिन बादिहिम। फिर कुछ लोगों के बाद हमने तुमको खलीफा बनाया।
کیا مطلب ہے؟ تمہارے دادا مرے تو تمہارے باپ خلیفہ بن گئے، تمہارے باپ مریں گے تو تم خلیفہ بنو گے۔ کس لیے بنایا؟ لننظرا، تاکہ ہم دیکھیں، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تاکہ ہم دیکھیں کیف تعملون، کہ تم عمل کیسے کرتے ہو، حسن عمل کرتے ہو یا برے عمل کرتے ہو۔ یہ کون دیکھ رہا ہے؟ وہ اللہ جو علیم بھی ہے، خبیر بھی ہے، سمیع بھی ہے، اور طاقتور اتنا ہے کہ العزیز ہے۔ کوئی سوال؟ شبانہ زاہد صاحبہ، یہ باتیں سمجھ آ رہی ہیں کہ نہیں؟ جی سر، تھوڑی تھوڑی آ رہی۔ جی آپ کی آواز نہیں آ رہی، تھوڑی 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 سمجھ آ تھوڑی رہی، تھوڑی آ رہی۔ ذرا ان کو ٹھیک ٹھیک سمجھیں۔ تیسری آیت، کہ نسبحک کثیرا۔ اچھا، یہاں کئی نے کہاں زبر لگائی ہے؟ جلدی بتائیں۔ نسبح، نسبحا، ہاں پہ جو زبر ہے وہ کہ کی وجہ سے ہے، کا تو اٹیچ ضمیر ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ اذن، اذن کا مطلب ہے تب یا پھر تو۔ اذن، اذن یرجعا، این پہ زبر دے دی اذن نے، تب تو وہ لوٹے گا۔ اذن تخرجا، تب تو نکلے گا، یا جین پہ زبر بڑا کریں۔ اذن یفعلنا، تب وہ کریں گی۔ اچھا، یہاں کوئی تبدیلی نہیں ہے یفعل میں، نہ میں، یاد رکھیں پیچھے آپ پڑھ کے آئے ہیں۔ حتی، یہاں تک، حتی ترجعا، یہاں تک کہ وہ واپس لوٹے۔ ترجعا، این پر زبر۔ حتی یفہموا، یہاں تک کہ وہ سمجھیں۔ اچھا، یہ یفہموا جو ہے یہ اصل میں کیا تھا؟ ناظرہ بابی جلدی بتائیں۔ یفہمون، شاباش شاباش، یفہمون تھا، حتی کی وجہ سے یفہموا ہو گیا۔ ایکسیلنٹ، مزہ آ گیا۔ حتی نحفظ، یہاں تک کہ ہم یاد کر لیں، حتی کی وجہ سے زوئیں پہ زبر۔ حتی تأتیہم البینہ، یہاں تک کہ ان کے پاس کھلی دلیل آتی۔ تو کس کو حتی نے کس پہ زبر دی ہے؟ یا نون پہ، پہ۔ شاباش خالد صاحب، یا پہ، ہم تو اٹیچ ضمیر ہے۔ اچھا، آگے ایک چھوڑ دیتے ہیں، وہ آپ خود پڑھیں گے۔ حتی یاتی اللہ بامرہ، یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ لے آئے۔ تو یاتی، یا پہ، یہ پہ زبر جو ہے، باقی آپ خود کریں گے۔ ٹھیک ہو گیا؟ سر یہ ایک سوال ہے سر، ہاں جی، ضرور سوال کریں۔ یہ فعل مضارع مجہول کا بھی یہی فارمولہ ہوگا؟ ابھی بتاؤں گا، ابھی آپ اس کو ذرا سمجھ لینا، بالکل مجہول پر بھی یہی ہوگا۔ سر جی ایک سوال ہے یہاں پر، جی یہ فرما۔ جو یہاں پر یفہموا ہے، جی، سر جی تو وہ اس کو ہم منصوب کنسیڈر کریں گے کیونکہ نون تو حذف ہو گیا نا یہاں سے۔ فعل مضارع میں دیکھیں جب نون گر جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں یہ منصوب ہو گیا، ٹھیک ہے؟
وہ زبر زیر پیش والا جو پیچھے ہم نے پڑھا ہے نا حروف مشبہ بالفعل میں، وہ اسم کا معاملہ ہے. یہاں مضارع کو کر رہے ہیں آپ، مضارع کو سامنے رکھ کے دیکھیں. جی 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 سر، ٹھیک ہو گیا؟ جی سر، جی آگے سر. اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں، بڑا آسان ہے. اخف. اچھا، خفیف تو پیش کو ہٹا کے ہم نے زبر لگایا تو خفیف ہو گیا. تو اخف کیا ہوگا بھلا؟ زیادہ خفیف کا مطلب کیا ہے کہ پیش کو ہٹا کے کیا لگائیں گے؟ ساکن ہو جائے گا. جزم لگائیں گے، جزم ساکن کر دیں گے. یہ اخف ہو گیا. زبر لگایا تو خفیف ہو گیا، اور جب اس کو ساکن کر دیا تو اخف ہو گیا. اور یہ ہیں وہ الفاظ ان لم، لما، لا، لی. اچھا، اب لکھیں معنی نیچے. ان معنی اگر، لم معنی نہیں، لما معنی ابھی تک، لا کے معنی بھی نہیں. وہ پچھلا لی تھا تاکہ، اور یہ لی ہے لام امر، چاہیے کہ وہ کرے. ٹھیک ہو گیا؟ سر جی لی کا معنی پھر کیا ہوگا اس کا؟ ہاں، چاہیے چاہیے کہ وہ یہ کرے، اس لیے لام امر کہتے ہیں نا. چاہیے کہ وہ چائے پیے، چاہیے کہ وہ کھانا کھائے، تو اس کو لام امر کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ اب ذرا یہ جو حروف ہیں، یہ فعل مضارع میں کیا کرتے ہیں؟ گروپ 1 میں پیش کو کس میں تبدیل کر دیتے ہیں؟ جزم میں، اخف. اور یہاں بالکل وہی نون گر جاتا ہے، اور وہی جو کچھ ہم نے پیچھے پڑھا ہے وہی ہوتا ہے. اور اس میں جو نون نسوہ ہے وہ تبدیل نہیں ہوتا. تو یہ اخف کا ہے. اور ذرا غور سے دیکھیں، الم یجعل کیدہم فی تدلیل. اب آپ دیکھ لیں، الم، یہ لم نے یجعل کر دیا ہے، لام کو جزم دے دیا ہے. دیکھا آپ نے؟ کیا ان کا دو ہم نے ناکارہ نہیں کیا؟ کس کا دو بلا؟ جلدی بتائیں. ابراہم. ہاں، ابرہ والوں کا. قرآن جس نے پڑھا ہے نا وہ سب سمجھ جاتا ہے فوراً کہ یہ آیت کا مطلب جہاں سے آئی ہے کیا مطلب ہے. الم یعلم بان اللہ یرا. علم کیا نہیں، یعلم وہ دیکھتا ہے، بان اللہ یرا کہ اللہ تو دیکھ رہا ہے. اللہ اکبر، کیا کمال ہے اللہ کے. تو یعلم کے میم پر جو جزم ہے وہ علم کی وجہ سے. الم نشرح لک صدر، کیا ہم نے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا سینہ کھول نہیں دیا؟ تو یہ جو آپ کا الم نشرح ہے پہ جزم ہے، ہاں پہ جو جزم ہے وہ علم کی وجہ سے ہے. اچھا، لما آگے آ جائیں. 3 میں کر رہا ہوں اور 3 آپ کریں گے. لما یذوقو. ام عبداللہ بتائیں یہ اصل میں یذوقو کیا تھا؟ یذوقون تھا سر. یذوقونا تھا، نون ہٹ کے اور واو لگ گیا. انہوں نے ابھی تک نہیں چکھا. لما یحسب،
انہوں نے ابھی تک گمان نہیں کیا. یا صرف بے پہ جو جزم ہے وہ لما کی وجہ سے ہے. لما دخلتم، تم ابھی تک داخل نہیں ہوئے. تو اس لما نے کس کو جزم دیا ہے؟ خالد صاحب، لام کو بھی دیا میم. لام کو جزم دیا ہے. لما ترجع، ابھی تک وہ نہیں لوٹے. نرجع، ہم نہیں لوٹے. یرجع پر جزم. اچھا. وَأَنَّا، آگے قرآن سورہ جن کی آیت 13. وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَىٰ، اور جب ہم نے قرآن سنا، الہدا، ہدایت، آمنا بہی، ہم اس پر ایمان لے آئے. تو لما نے کس پر جزم لیا ہے؟ عین پر. جی، عین پر. عین پر. شاباش. بل لما یذوقوا عذاب، یذوقون کو اللہ کو لما نے یذوقو کر دیا. حرف شرط نیچے ذرا غور سے دیکھیں. ان تنصرنی، اگر تو میری مدد کرے گا تو، ہاں یہ شرط نہیں. اچھا، یہ شرط ہے دونوں اوپر اور نیچے. ان تنصرنی، اگر تو میری مدد کرے گا، یہ شرط ہے. ان یجتہد ینجح، اگر وہ محنت کرے گا تو کامیاب ہوگا. ینجح، کامیاب ہوگا. انصر کا، ان تعمل تربح، اگر تو کام کرے گا تو فائدہ اٹھائے گا. دیکھیں یہاں شرط اور دو جواب شرط جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے. قرآنی مثالیں، یا ایہا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم. آپ دیکھ رہے ہیں ان نے کیا کیا؟ تنصرون کو تنصر کر دیا، اور ینصر کو رے پہ جزم آ گیا. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ، ان نے کیا کیا؟ یمسس، سین پہ جزم. اگر تو، ان یمسسک اللہ بضر، اگر اللہ تجھے کسی مصیبت میں ڈال دے، فلا کاشف لہ، کوئی کھول نہیں سکتا اس مصیبت کو، الا ہوا، سوائے اس اللہ کے. وَإِن یمسسک بخیر، اور اگر وہ کسی تمہارے بھلائی کا فیصلہ کر لے، فَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، تو وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. میں نے بہت ساری آپ کو سمجھا دی ہیں. اب آپ نے یہ پورا سبق کرنا ہے اور بہت اچھی طرح کرنا ہے، تاکہ آپ کو یہ چیزیں بڑی کلیئر ہو جائیں کہ خفیف اور اخف کون سے حروف ہیں جو خفیف اور اخف کرتے ہیں، اور معنی میں کیا تبدیلی آتی ہے. اس لیے کہ آپ نے دیکھا کہ ترجمہ بالکل بدل جاتا ہے جب کوئی خفیف یا اخف لفظ آتا ہے. تو کل انشاءاللہ ہم فعل مضارع خفیف اور اخف آج کیا ہے، اور فعل مضارع ثقیل اور اثقل جو ہے وہ ہم کل کریں گے. تو جتنا اچھا آپ اس کو کریں گے، اگر کوئی بات سمجھنا ہے تو مجھ سے سوال کر لیں، ٹیلی فون پر، واٹس ایپ پہ کال کر لیں، ورنہ کل سوال کر لیں. لیکن محنت کریں تاکہ آپ
کتنی محنت سے میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، آرام آرام سے کرا رہا ہوں تاکہ آپ لوگ بہترین طریقے سے کریں۔ کوئی سوال، کوئی چیز کلیئر نہ ہوئی ہو۔ دیکھیے، کئی دفعہ کرنے سے، بولنے سے اس الفاظ کو جو ہیں آپ قابو پا لیں گے، لیکن اگر آپ 2 دن نہیں کریں گے نا، تیسرے دن کہیں گے تو پہاڑ لگے گا آپ کو۔ روز کا روز 2 3 4 مرتبہ دہرائیں، پھر پیچھے جا کے سارا دہرائیں، اسماء کو بھی دہراتے جائیں، افعال کو بھی۔ کوئی زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ اگر آپ ڈٹ کے جم کے کریں گے تو انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ اچھا، آپ لوگ ایک بات بتائیں، اب مغرب جو ہے وہ 7:15 بجے ہو رہی ہے، تو کیا ہم عشاء میں تھوڑا سا مسئلہ ہو سکتا ہے، تو کیا ہم اس کلاس کو 8 بجے کی بجائے 8:15 کر لیں؟ ساری نہیں، 7:45 ساڑھے سات یا اسی ٹائم کو رہنے ساڑھے دیں؟ سات کا جی سر جی 7:45 ٹھیک ہے، 7:45۔ ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے۔ وہ اچھا، کل سے کلاس پھر 7:45 رکھ لیں، پرسوں سے۔ جی انشاءاللہ۔ تو پرسوں آپ نے سنیں، پرسوں آپ نے ٹھیک 7:45 بجے آن لائن حاضر ہونا ہے۔